انسان اللہ کی تخلیق کا شاہکار ہے. لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم, بہترین انداز میں اللہ نے پیدا کیا ہے. اور قرآن مجید کی آیت حامیم سجدے کی ہمیں کہتی ہے سنوریہم آیاتنا فی الآفاق وفی انفسہم, ہم ہماری نشانیاں دکھاتے ہیں. اگر کسی کو ڈاؤٹ ہو حق کے بارے میں, اسلام کے بارے میں, تو اللہ فرماتا ہے آسمان پہ غور کر کے دیکھ. یہ اتنا بڑا آسمان, اس کے افق اتنے بڑے ہیں, اس کے کنارے اتنے بڑے ہیں, اتنا بڑا آسمان جس کے بارے میں آج ساری دنیا کے سائنٹسٹ یہ کہتے ہیں ہمارا علم آسمان کے تعلق سے پرتی بھرا ہے. یہ گلیکسی, یہ کہکشاں, یہ زمین, یہ ستارے ہم نہیں جانتے ہیں, اتنا ہی ہم جانتے ہیں. جائیے پوچھئے, قرآن میں اللہ فرماتا ہے ذرا جھانک کے دیکھو آسمان میں دیکھو. وفی انفسہم, اور اپنے نفس میں جھانک کے دیکھو تم کیسے پیدا کیے گئے ہو. اللہ اکبر, تمہیں اللہ نے کیسے بنایا ہے, تمہاری رگیں کتنی ہیں, تمہاری ہڈیاں کتنی ہیں, یہ سسٹم تمہارا جو ایسے ہی کسی نے پیدا نہیں. وفی انفسہم حتی یتبین لہم انہ الحق, قرآن کا لفظ ہے یہ. جب غور کرو گے تو پتہ چل جائے گا کہ حق مذہب یہی ہے, جو اللہ فرما رہا ہے وہ سچ ہے. آدمی اتنا بڑا ہے, انسان اتنا بڑا ہے, سبحان اللہ. ڈاکٹر لوگ اچھے سے جانتے ہیں, ساری زندگی پڑھ کر بھی, ایم ڈی, ایم فیل, پی ایچ ڈی کر کر بھی, اس بدن کے ایک حصے میں بھی وہ علم نہیں حاصل کر سکتے. کہتے ہیں کہ ابھی بھی ہم ناقص ہیں جی, صرف ہڈی کے بارے میں نہیں معلوم کر سکتے. سر کی ہڈی الگ, ہاتھوں کی ہڈیاں الگ, پیروں کی ہڈیاں الگ, انگلیوں کی ہڈیاں الگ. وہ اسی لیے اللہ نے کہا لقد خلقنا الانسان, ہم نے بہترین شکل میں پیدا کیا ہے, ایسے ہی بیکار پیدا کر دیا ہے. مقصد ہے اس کا, مقصد ہے یہاں آنے کا, ایک مقصد ہے. اور قرآن مجید نے اس مقصد کو 50:6 کی آیت سورۃ الذاریات میں ہمیں جھنجھوڑ کے کہا ہے, ہلا کر ہم سے کہا ہے وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون, میں نے پیدا کیا ہے جنوں کو اور انسانوں کو صرف میری عبادت کے لیے. اللہ اکبر, یہ ہمارے آنے کا مقصد ہے, ہم یہاں آئے ہیں اللہ کی عبادت کے لیے. اللہ اکبر, اللہ کے بندے بن کے جینے کے لیے, اللہ کے بندے بن کے جینے کے لیے, نماز پڑھنے کے لیے, روزہ رکھنے کے لیے, اطاعت کے لیے اللہ نے ہمیں پیدا کیا ہے, اس کی بندگی کے لیے. یہ ہمارا مقصد ہے, کسی اور سے پوچھنے کی ضرورت نہیں ہے. قرآن مجید نے اس کی شرح بیان کر دی ہے, دنیا میں آنے کا یہی ہمارا مقصد ہے. مگر قرآن مجید یہ کہتا ہے اکثر لوگ اس مقصد سے غافل ہیں. اللہ اکبر, میجورٹی ایسی ہے. یہ لفظ قرآن کا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرعون کو غرق کرنے کے بعد, فرعون کو ڈبانے کے بعد, فرعون نے آخری وقت میں جو توبہ کرنا چاہا اس پہ رد کرنے کے بعد, الان یہ لفظ بولنے کے بعد, اب توبہ سے کوئی فائدہ نہیں ہوگا, سانسیں چل رہی ہیں, سب کچھ ہے, جی ہاں, ڈوبنے سے پہلے وقد عصیت قبل وکنت من المفسدین, یہ کہنے کے بعد, یہ قرآن کا لفظ ہے. فالیوم ننجیک ببدنک, یہ کلام الہی ہے. فالیوم ننجیک ببدنک, آج ہم تیرے بدن کو باقی رکھیں گے. فالیوم ننجیک ببدنک, بدن کا لفظ, یہ عربی کا لفظ ہے. بدن عربی کا لفظ ہے, سبحان اللہ. اور 11 میں سورہ یونس میں اللہ نے اس لفظ کو استعمال کیا ہے. فلیوم, آج کے دن, تو آج مرا ہے, آج ہم تیری باڈی کو باقی رکھیں گے. فلیوم ننجی کا بھی بدرک, کیوں رکھیں گے باقی؟ لتکون لمن خلفک آیا, تیرے پیچھے آنے والے جتنی بھی نسلیں ہیں ان نسلوں کے لیے تو ایک نشانی بنے. انانیت, انا ربکم الاعلی, میں سب سے بڑا رب ہوں بولنے والا, انا ربکم الاعلی, یہ بولنے والا ایک شخص, اس کی درجہ کیا ہوئی ہے, اس کا انجام کیا ہوا ہے, کبر کرنے والوں کا نتیجہ کیا ہوا ہے, یہ میں بتانا چاہتا ہوں دنیا کو. لتکون لمن خلفک آیا, تیرے بعد آنے والی نسلوں کے لیے اے فرعون تو ایک نشانی بنے, نشانِ عبرت بنے. میں کہوں گا یہاں ہر اس انسان کو جس کو کسی بھی چیز پہ تکبر ہے, کسی بھی چیز پہ تکبر ہے, قرآن کی آیت ایک بار پڑھ لیجئے میرے بھائیوں. لتکون لمن خلفک آیا, بڑے بڑے ترم خاں چلے گئے, بڑے بڑے ترم خاں چلے گئے, آج لوگ ان کے ناموں کو بھی نہیں یاد رکھتے ہیں, سبحان اللہ. جی ہاں, کوئی باقی نہیں رہے گا, کوئی باقی. کسی چیز پہ تکبر مت کیجئے, کسی چیز پر کبر نہ کیجئے. کوئی چیز دنیا کی ایسی نہیں ہے جس پہ آپ تکبر کر سکے, نہ تمہاری طاقت,
ना तुम्हारी खूबसूरती, ना तुम्हारा एजुकेशन, क्या लफ्ज है जी, आई एम प्राउड ऑफ माई सन, आई एम प्राउड ऑफ माई सन, मेरे बेटे पे मुझे फख्र है। जी हां, ना तुम्हारा इल्म, कोई चीज ऐसी नहीं है जो तकब्बुर के लायक है मेरे भाई, अल्लाह तुम्हारे किबर को जमीन में मिला के रख देगा। और जिस कौम ने जिस चीज पर तकब्बुर किया है, अल्लाह ने उस कौम को वैसे ही आदाब भी दिया है। हमयात के बारे में कुरानी मजीद कहता है, मनशद मिन्ना कुव्वा, हमारे से ज्यादा ताकत किसके अंदर है। आज जो लोग कह रहे हैं वी आर सुपर पावर, वी आर सुपर पावर, कुरान कहता है, ऐसा कहने वाले पहले भी आए हैं, पहले भी आए हैं, मनशद मिन्ना कुव्वा, ये कुरान का लफ्ज है, हमारे से ज्यादा ताकत किसके अंदर है। अल्लाह तबारक व तआला ने हवा को भेजा, हवा इसे संभाल लो तुम्हारी ताकत का अंदाजा हो जाएगा। हवा को भेजा, वह अम्मा आदुन फअहलिकू बिरीहिन सरसरिन, ये कुरान के अल्फाज हैं। रहे कौमे आज जिनको गुरूर था अपनी ताकत पर, अल्लाह ने उन्हें हवा में हवा करके रख दिया। आज भी आप कभी तबूक जाएं सऊदी अरब के अंदर, वहां मदाइने साले आपको मिलेंगे, पत्थर को चीर कर पत्थर के अंदर घर बनाना। कुरानी मजीद ने उनके बारे में कहा सूरह फजर के अंदर, लम्मी खुलकू फिल बिलाद, इस तरीके की नस्ल दोबारा पैदा नहीं की गई, इतने मजबूत लोग दोबारा पैदा ही नहीं किए गए। कुरान में खालिक कह रहा है, ये इतने बड़े लोग ऐसे घर बनाते थे, हमारे असातिजा कहते हैं साउंड प्रूफ, बाहर से साउंड तकलीफ ना दे। अल्लाह ने आजाब जो दिया वो साउंड का ही दिया, चीख से हलाक कर दिए गए। जिस चीज पर गुरूर करोगे मेरे भाई, फना हो जाओगे, फना हो जाओगे। ये कुरान की आयत सुनो गौर से, अल्लाह के लिए, आज मैंने तेरे बदन को बाकी रखा है, फल्यौमा नुनज्जीका बिबदनिक लितकून लिमन खल्फका आया, सुभान अल्लाह, तेरे पीछे आने वाले लोग जो हैं उनके लिए तू एक निशानी बने। और उसके बाद जो अल्लाह का कलाम है, वह इन कसीरुम मिनन्नास अन आयातिना लगाफिलून, अक्सर लोग ऐसे हैं दुनिया में हमारी निशानियां देखने के बावजूद भी गफलत बरतते हैं। अल्लाहू अकबर,